تیرے ہی نام تک ہر انتہا ہے، تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے، تیرے ہی نام تک ہر انتہا ہے، تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا ہے۔ یہ زمین جب نہ تیری شان یا وحدہ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू मॉर्निंग एट होम। मैं हूं चुकन काजिम और आप सबको हम सब की तरफ से जुम्मा बहुत मुबारक हो। आज के इस बाबरकत दिन का हमने आगाज़ किया हमदे बारी ताला से और इस बहुत ही खूबसूरत हमदे बारी ताला को पेश किया मेरे बहुत ही प्यारे भाई, एक रिनाउन बहुत ही वेल नोन कवाल शहजाद अली ख़ान, जो ख़ुद भी बड़ी ब्रिलियंट पर्सनैलिटी हैं और बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में कलाम पेश करते हैं। इनके साथ इनके बराबर बैठे हुए हैं इनके साहबजादे, जिन्होंने ख़ुद भी अपने करियर का इंडिपेंडेंटली भी आगाज़ कर लिया है। माशाल्लाह, मुबारकबाद भी इनको देनी बनती है। करम शहबाज हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। ऑल्सो हमारे साथ बाकी की टीम में हैं ज़िया हैदर, ग़ुलाम अब्बास, मोहम्मद मजीद, आबिद हुसैन, फ़रहान अब्बास, वक़ार अली, इजाज़ हुसैन, ग़ुलाम अली, मोहम्मद जमील और मोहम्मद यूसुफ। हम सबको वेलकम करते हैं मॉर्निंग एट होम में। तो व्यूअर्स, आज का टॉपिक तो आपको खुद ही समझ आ गया होगा। हमारा आज का टॉपिक है जुम्मे या जुम्मा की फ़जीलत। अब बचपन से सुनते आ रहे हैं कि जुम्मे के रोज़ जो दिल से दुआ मांगी जाए, वैसे तो किसी भी लम्हे को हम कबूलियत का लम्हा कह सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुन कहना है और उस चीज़ ने हो जाना है। लेकिन जुम्मे के बारे में एक मखसूस, एक स्पेशल चीज़ कही जाती है कि ये वो दिन है कि किसी न किसी टाइम एक कबूलियत की घड़ी आती है। सो जुम्मे के रोज़ बावुज़ू रहें, ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें, ऑफ़ कोर्स आपके जो फ़राइज़ हैं, अपनी नमाज़ें वग़ैरह, वो सब कुछ अदा करें और उसके साथ साथ कोशिश करें कि जितने अच्छे और पॉजिटिव काम आप कर सकते हैं इस दिन करें। और जब भी कोई दुआ मांगे या जहन में भी कोई सोच आए तो वो लोगों के लिए अच्छाई की हो, लोगों के लिए बुरा ना सोचे और अपने लिए भी अच्छा सोचे। मेरी अपनी बहुत बुरी आदत है कि अक्सर बातें करते करते अपनी ही बुराई करना शुरू कर देती हूँ या अपने बारे में कोई फजूल बात कह देती हूँ। और मुझे रिसेंटली बहुत से लोगों ने रोक के कहा कि जुगन ऐसे ना किया करो, कुछ पता नहीं होता कौन सी घड़ी कबूलियत की हो, कोई फजूल सी बात मुँह से निकले और वो फिर सच हो जाए। अपने मुँह से निकली हुई बात है ना, और अपने मुँह से मांगी हुई चीज़ है, तो ध्यान से बढ़ना चाहिए। और कहते हैं कि गुस्ल जो है ज़रूर करना चाहिए जुमे के रोज़, मुस्वाक करें, उसके अलावा खुशबू लगाया करें। वैसे तो खुशबू हर वक्त अगर इंसान अपने आप को लगाए तो एक अच्छी चीज़ होती है, आपके इर्द गिर्द के लोग, आपसे मिलने वाले भी उससे खुश होते हैं, महसूस होते हैं। सुरमा लगाना हो, साफ़ कपड़े पहनने हो, खुतबा सुनना हो, तिलावत करनी हो, ज़िक्र करनी हो, मतलब वैसे तो हर दिन ही रब का ही बनाया हुआ है और हर दिन बहुत खूबसूरत है, लेकिन जुम्मे के रोज़ के बारे में बहुत सी स्पेशल चीज़ें कही जाती हैं। और आज जो हम स्कॉलर्स ज्वाइन करेंगे, हम उनसे गाइडेंस भी लेंगे और उनसे ये भी पूछेंगे कि जुम्मे के दिन का मैक्सिमम फ़ायदा हम कैसे उठा सकते हैं। कोई भी चीज़ होती है उसका आप 50%, 60% फ़ायदा उठा सकते हैं, और कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे आप 100% जो है उस सिचुएशन का एडवांटेज उठा सकते हैं, जिससे ना तो किसी का नुकसान होता है बल्कि फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो उनसे हम गाइडेंस भी लेंगे। एंड वाई जुम्मे का दिन? 7 दिन है, किसी भी दिन को चूज़ किया जा सकता है, जुम्मे का दिन क्यों? इन सब चीज़ों पे हम गाइडेंस लेंगे। और आपने अगर कॉल करके कोई सवाल पूछना है हमारे स्कॉलर से, एंड ऑफ कोर्स हमारा आज राइट आफ्टर द ब्रेक गोशा इकबाल, जो हमारा बड़ा स्पेशल सेगमेंट है, वो भी होगा। बट कॉल करने के लिए 042992000648 पे आप कॉल कर सकते हैं। एंड मॉर्निंग एट होम हमारा फेसबुक का पेज है। आइए किचन की तरफ बढ़ते हैं, अपने प्यारे भाइयों की इजाज़त से ज़रा ये वाला मामला भी आगे लेके चलना चाहिए। शेफ़ कोमल मलिक हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपके? खैर मुबारक। जुम्मा मुबारक। आज हम किचन में क्या बना रहे हैं? आज हम बना रहे हैं तवा फ्राई चिकन बना रहे हैं और इसके साथ रायता और सलाद। ओके, सो तवा फ्राई चिकन की रेसिपी क्या मैं है? आपको तवा फ्राई चिकन के लिए चाहिए मुर्गी का गोश्त 1 किलो, घी 8 से 10 चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट 3 खाने के चम्मच, हरी मिर्च का पेस्ट 3 खाने के चम्मच, दही 1.5 कप, नमक हस्बे जायका, सुर्ख कुटी मिर्च 1.5 खाने का चम्मच, हल्दी आधा खाने का चम्मच, गरम मसाला 1.5 खाने का चम्मच, चाट मसाला 1.5 खाने का चम्मच, कुटा धनिया 3 खाने के चम्मच, लीमू का रस 10 से 12 खाने के चम्मच, सूखी मेथी 1 खाने का चम्मच, हरा धनिया, अदरक और लीमू सर्विंग के लिए। इसके लिए हम ये है कि सबसे पहले हम लोग तवे के ऊपर या फ्राई पैन के ऊपर घी डालेंगे और उसमें अदरक और हरी मिर्च का जो पेस्ट है उसको सॉटे कर लेंगे, भून लेंगे जिसे कहते हैं, और उसके बाद उसमें हम चिकन डालेंगे और चिकन को उसी के ही पानी में फ्राई करेंगे, उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करेंगे। जब चिकन फ्राई हो जाए, चिकन अपना पानी काफ़ी छोड़ता है,
जब चिकन फ्राई हो जाए तो उसके अंदर मसाले डाल दें जितने भी हैं, जैसे चाट मसाला है, सूखा धनिया है, कुटी मिर्च है, नमक, काली मिर्च, ये डाल लें और एंड पे इस पे सूखी मेथी और लीमू का रस डाल के और सबसे लास्ट में इसमें दही डालेंगे और दही के बाद बुनाई कर लेंगे और बुनाई के बाद डन हो जाएगा। अदरक, लहसुन और लीमू डाल के सर्व कर लें। वंडरफुल। और गरम गरम कुलचे हों, नान हो, रोगनी नान हो, उनके साथ बहुत ही लजीज और लगता है। बोनलेस ज़रा चिकन ज़्यादा अच्छा लगता है और मैंने इसको जूलियन कट में कट किया स्ट्रेट। सही, बट अगर आपको हड्डी के साथ पसंद है तो उसका बेनिफिट ये होता है कि वो जब जैसे जैसे कुक होता है तो हड्डियों में से एक तरह से यखनी भी निकलती बिल्कुल है। ऐसे सो इट जस्ट डिपेंड्स। लाइक मैं घर पे हमेशा, मेरे हस्बैंड कहते हैं भी हड्डियों के बगैर हो गोश्त, मैं कहती हूँ वो जो हड्डियाँ हैं उसमें से जो यखनी जो उनसे यखनी निकलती है, मुँह में पानी आ गया ना फिर से। बट बहुत ही मज़े की और खुशबू ऑलरेडी इतनी अच्छी आ रही है, तो अब आगे जाके क्या होगा ये तो हम देखेंगे जब तैयार हो जाएगा। सो दैट्स इट, हाँ जी, रेसिपीज आर डन। हम छोटी सी ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो शुरू करेंगे अपना बहुत ही स्पेशल सेगमेंट कोशाए इकबाल। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। जैसे कि आप जानते हैं हमारी कोशिश होती है कि रेगुलरली अपने सेगमेंट कोशाए इकबाल को आप तक पहुंचाएं। आज इकबाल पे गुफ्तगू करने के लिए हमने इनवाइट किया है प्रोफेसर नासिर बशीर साहब को। ब्रिलियंट पर्सनैलिटी हैं, ख़ुद भी शायर हैं, कॉलम निगार हैं और गवर्नमेंट दयाल सिंह कॉलेज लाहौर में उर्दू के एसोसिएट प्रोफेसर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा प्रोफेसर साहब, सबसे पहले तो लेट्स डाइव इनटू द फर्स्ट थिंग जो गज़ल है तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, इसके बारे में ज़रा हमें गाइडेंस देंगे क्योंकि इसको हमेशा एक रोमांटिक पर्सपेक्टिव से लोग देखते जी, हैं। जी, जी। एक्चुअली इसके पीछे फ़िलॉसफी क्या है, इसका फ़लसफ़ा क्या है? देखिए जी, इकबाल के फ़लसफ़े में, इकबाल की शायरी में जब इश्क का लफ्ज़ आता है वो बहुत से मानी में आता है, बहुत वसी मानी में आता है। जब इकबाल से पहली शायरी हम पढ़ते हैं जिसमें गुलो बुलबुल की शायरी होती थी, इश्क और रुमान की शायरी होती थी, तो वहाँ ये होता था कि इश्क एक महदूद मानों में आता है और वो बल्कि मोहब्बत के मानों में आता है, जिसको हम इश्क मजाजी भी कहते हैं। अच्छा, मैं समझता हूँ कि इकबाल की जो शुरू की शायरी थी जो उन्होंने अपने उस्ताद दाग देलवी के ज़ेर असर रह के की थी, उसमें हमें मोहब्बत का जज्बा नज़र आता है और इसके मजाजी का पहलू नज़र आता है। अच्छा, मैं एक बात और भी कहा करता हूँ कि दो पहलू हैं इसके मजाजी और इसके हकीकी। तो इसके मजाजी क्या है, इसकी ज़रूरत क्या है? असल में इसके मजाजी जो है, ये दुनियावी जो इश्क है या किसी एक चेहरे से या किसी एक इंसान से या किसी भी शख्सियत से इश्क है, मोहब्बत है, क्योंकि असल ज़िंदगी ये तो है ही नहीं। ये रिहर्सल है, असल में ये इसके हकीकी की रिहर्सल होती है। ये उसकी पहली सीढ़ी होती है, पहली मंजिल होती है। जो आदमी इस मोहब्बत के दर्जे पे या इस पहली सीढ़ी पे चढ़ जाए तो मैं समझता हूँ कि फिर वो इसके हकीकी करने के लायक हो जाता है। जो शख्स दुनिया अल्लाह की बनाई हुई मखलूक से पहले मोहब्बत नहीं कर सकता तो वो अल्लाह से मोहब्बत कैसे कर सकता है? तो जब इकबाल की शायरी हम देखते हैं, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ, ये असल में वही शायरी है। सादगी क्यों? हाँ, ये अपना भोलपन के देखें कि वो कहते, ये इसमें एक इंसान से मोहब्बत की बात की गई। ये मैं कह रहा हूँ ये वो गज़ल है इकबाल की जो दाग अपने उस्ताद के ज़ेरे असर कही गई थी। तो ये इश्क मजाजी ही है इसमें। तेरे इश्क की क्या है मेरे दोस्त, है मेरे महबूब, मैं तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ। फिर कहता है मेरी सादगी तो देख कि मैं छोटी सी चीज़ चाहता हूँ, छोटी सी मोहब्बत, एक इंसान की मोहब्बत चाहता हूँ मैं। लेकिन जब हम उसके बाद इकबाल को देखते हैं, बाद की शायरी जब पढ़ते हैं, तो फिर इकबाल के यहाँ आप देखते हैं कि इश्क के मानी जो हैं उसके मतलब जुनू, दीवानगी, फरजानगी और वुसअत, तड़प, हैरानी और दुनिया को फ़तह करने की बात, कायनात को फ़तह करने की बात। इश्क तो असल में एक तड़प का नाम है, जो यानी कोई मंजिल को हासिल करने की जो तड़प होती है वही है। और इकबाल की सारी शायरी जब आप पढ़ते हैं उसमें हमें यही महसूस होता है कि वो कुछ करने पर उकसा रहे हैं नौजवानों को, और उनका मुखातिब हमेशा नौजवान रहा है। जिस ज़माने में वो शायरी कर रहे थे तब भी उनका मुखातिब नौजवान था, और आज भी जब हम उनकी शायरी हम पढ़ते हैं तो हमें महसूस होता है कि वाकई वो आज के नौजवानों से मुखातिब हैं। तो इश्क के मफहूम आप देखिए, एक शेर में सुनाता हूँ आपको इकबाल ही का, कि इश्क का मफहूम, इस शेर में क्या मफहूम है इसमें, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ,
تو وہ شعر آپ کو یاد ہوگا، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب وام ابھی۔ اقبال جو ہے اس کو ایکسپلین بھی کر دیں۔ جی میں بالکل کروں گا۔ ظاہر ہے آپ کے جو ویورز ہیں بہت، اس میں سب لوگ اس وقت صبح کے وقت گھر میں خواتین بھی ہوتی ہیں اور بچیاں بھی ہوتی ہیں، بچے بھی ہوتے ہیں، تو وہ بھی سن رہے ہیں، اس کو ذرا آسانی سے بھی ہم بات کریں گے۔ میں اپنے لیے کہہ رہی تھی کہ مجھے بھی سمجھا دیں، میں تو اپنی بات کہتے ہیں بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق۔ ایک علامہ اقبال جب بات کرتے ہیں نا عشق کی، اچھا جب بھی ہم کسی کو کوئی بات سمجھنا چاہتے ہیں تو پہلے ہمیں یہ چاہیے اس کا جو متضاد پہلو ہوتا ہے اس پہ بھی غور کریں۔ مثلا اگر آپ نے صبح کو سمجھنا ہے تو شام کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، اگر آپ نے دن کو سمجھنا ہے تو رات کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ تو اسی کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے تو دکھ بھی آپ کو محسوس کرنا ہے۔ اسی طرح عشق ہے تو عشق کے متضاد جو چیز ہے وہ عقل ہے۔ عقل کی زندگی بہت محدود ہوتی ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عشق ایکولز بے عقلی؟ ایکول نہیں، متضاد، دو سمتیں ہیں۔ عقل محدود ہوتی ہے۔ دیکھیے اب اقبال یہ کہہ رہے ہیں عقل ہے محو تماشائے لب وام، عقل کا دائرہ محدود ہوتا ہے، وہ زمان و مکان کی قید میں ہوتی ہے، ایک دائرے میں رہتی ہے، لیکن عشق کا کوئی دائرہ نہیں ہوتا ہے۔ عشق کا دائرہ کوئی نہیں ہوتا، اس کا زمان و مکان اس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا، تو وہ انسانوں کو ایک ہی جست میں وہ آسمانوں پر لے جاتی ہے، اور وہ صحراؤں کی صحرا نوردی کرا دیتی ہے، صحرا کی سیر کرا دیتی ہے، دشت نوردی کرا دیتی ہے۔ تو اس میں شعر میں یہی تو اقبال نے کہا ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق۔ اب یہ عشق کون سا عشق ہے؟ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے، اس میں تلمیح ایک بیان کی گئی ہے کہ وہ عشق تھا اللہ تعالیٰ سے ان کا، کہ جس نے ان کو آگ میں کودنے پر مجبور کر دیا۔ اچھا اگر کوئی مجھ جیسا بندہ ہوتا ہے ان کی جگہ پہ، کوئی جو عقل کی بات سوچتا، تو میری عقل کہتی کہ نہیں بھائی اس آگ میں مت کودو، یہ آگ جلا دے گی۔ دیکھیے نا، اگر میں عقل کی بات کرتا، عقل سے کام لیتا میں تو یہ سوچتا، لیکن وہ عشق تھا۔ عشق جو ہے وہ آپ کو گریبان بھی چیر دیتا ہے، آپ کو دیوانہ بھی کر دیتا ہے، آپ کو مرنے پر بھی مجبور کر دیتا ہے، آپ کو مارنے پہ بھی مجبور کر دیتا ہے۔ تو عشق تو ایک بڑی بڑی طاقت ہے۔ علامہ اقبال کا ایک اور شعر بھی مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب عشق سکھاتا ہے آداب خودآگاہی، جب عشق سکھاتا ہے آداب خودآگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر آداب شہنشاہی۔ تو عشق جو کر لیتا ہے وہ تو پھر اپنی ذات میں پھر آزاد ہو جاتا ہے، وہ دنیا و مافیا سے آزاد ہو جاتا ہے، وہ تو پھر بادشاہ بن جاتا ہے پھر وہ تو۔ ہاں لیکن آج کل کی دنیا میں انسان ایسے سروائیو کر نہیں سکتا۔ جی ہاں، یہ سمپلر وقتوں کے معاملات ہوتے تھے، اب تو اتنی کمپلیکیشنز، اتنے لیئرز در لیئرز آ گئے ہیں، اور آئی گیس ہمارے آج کے یوتھ کو اقبال کیسے گائیڈ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ آج کا یوتھ یہ محسوس کرتا ہے کہ ہم ویسے ہی سب جانتے ہیں، اور ہم نے جو جاننا ہے وہ ہم گوگل پہ سرچ کر کے جان لیں گے۔ بات صحیح ہے، یہ دور ہے انفارمیشن کا دور، اور ٹھوس معلومات ہمیں ہر جگہ مل جاتی ہیں۔ ابھی آپ گوگل پہ لکھیے کسی کے بارے میں، آپ کا نام ابھی لکھیں گے جگن کاظم تو ابھی بہت ساری معلومات آپ کے بارے میں نکل آئیں گی، میرا نام لکھیں گے تو شاید کوئی 2-4 باتیں میرے بارے میں آپ کے بارے میں بہت انفارمیشن آ جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو 2 چیزیں عطا کی ہیں، ایک جسم عطا کیا ہے، خاکی جسم، خاک کا جسم دیا ہے، اور ایک اس کے اندر روح پیدا کی اللہ تعالیٰ نے۔ 2 چیزیں ہیں۔ اب ساری دنیا میں جب ہم دیکھتے ہیں سب لوگ اس جسم کو بچانے کے لیے سارے کام کر رہے ہیں۔ جسم کے لیے کیا چاہیے؟ ہمیں اچھا مکان چاہیے، جسم کے لیے اچھے جوتے چاہیے، اچھے کپڑے چاہیے، اچھا کھانا چاہیے، اچھی گاڑی چاہیے اس جسم کے لیے۔ تو دنیا جسم کے لیے ساری دنیا بھاگ دوڑ کر رہی ہے، جو بھاگ دوڑ ہے نا دنیا میں یہ ساری جسم کے لیے ہے۔ تو روح بھی تو کوئی چیز ہے، روح کو مضبوط ہم کرتے نہیں ہیں۔ تو اقبال کی شاعری میں جب عشق کی بات آتی ہے تو وہ ہوتی ہے روح کی بات۔ روحانی سطح پہ مضبوط ہم کیسے ہوتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ یہ آپ کے سامنے یہ میوزک کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب ہم اچھا شعر پڑھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے بھلا؟ اس سے وہ ہمارے جسم کو نہیں لگتا۔ اب اچھا پھل کھائیں گے جسم کو لگے گا، اچھی غذا کھائیں گے جسم کو لگے گی، لیکن جب اچھا شعر سنتے ہیں، اچھی پینٹنگ دیکھتے ہیں، اچھی آواز سنتے ہیں، اچھا میوزک سنتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ وہ روح کو مضبوط کرتا ہے، وہ آپ کے سول کو جا کے ٹچ کرتا ہے نا، وہ سوچ کو اور روح کو۔ اچھا انسان کے پاس جس طرح خاکی جسم ہے اور روح ہے، اسی طرح 2 چیزیں ہیں، ایک دماغ اور ایک دل۔ دل کا تعلق روح سے ہوتا ہے، دل کا تعلق ان سارے فنون لطیفہ سے ہوتا ہے جن کی میں باتیں کر رہا ہوں سب کی میں، اور دماغ جو ہے وہ 2 + 2 4 کرتا ہے، لیکن جو دل ہے وہ 2 + 2 5 بھی کر سکتا ہے، 2 + 2 3 بھی کر سکتا ہے وہ۔ اقبال یوتھ کو کہاں دیکھنا چاہتے تھے؟ وہ تو کہتے ہیں ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ وہ تو کہتے ہیں کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند۔ تو اقبال تو بہت بلندی بھی دیکھنا چاہتے ہیں،
बहुत बड़ा उनको जाना, चलते रहना का वो इकबाल तहर्रुक फिर का नाम है, इकबाल हरकत का और नाम यूथ है। के बीच में डिस्कनेक्ट क्यों है? हम जब छोटे थे तो हम इकबाल को जी, बिल्कुल जितना सही। भी बेसिक लेवल जी पे हाँ। पढ़ा, मैं इंग्लिश मीडियम स्कूल में थी, हमारी सिर्फ एक उर्दू की क्लास होती थी, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा फोकस इकबाल पे था और फिर थोड़ा बहुत गालिब पे था। आई बी वेरी ऑनेस्ट, ये स्कूल बिल्कुल में सही। हमारे साथ ये होता था। इवन इन इंग्लिश मीडियम स्कूल जहाँ पे नहीं फोकस करते इतनी उर्दू के ऊपर, जो एक अनफॉर्चुनेट और बहुत ही ट्रेजिक बात है, जिस पे मैंने अक्सर दफ़ा कंप्लेन भी किया है। लेकिन आज का यूथ तो आप खुद ही को कर बुलंद इतना एक बेसिक शेर जो हाँ, हम इतने से थे तब बिल्कुल। से सुनते आ रहे हैं, उनको तो उसका भी नहीं पता। बिल्कुल सही मुझे कह रही ये हैं। प्रॉब्लम है। हम इकबाल और इकबाल का पैगाम हम लोग एक नेशनल लेवल पे किस तरह यूथ तक पहुंचाएं? बात यही है ना, ये तो आपने बहुत अच्छा किया है पीटीवी ने और आप लोगों ने मिलके कि इकबाल की बात अब यहाँ आप लोग कर रहे हैं। यहाँ तो ये होता था पहले कि बस 9 नवंबर आती थी, इकबाल की बात होती थी, लेकिन अब इकबाल ऐसा शायर है जिसके लिए कोई एक दिन मुकर्रर नहीं किया जा सकता है। बिल्कुल भी नहीं। तो आप लोग ये अच्छा कर रहे हैं कि आप लोग जो सुन रहे होंगे, वाकई अब ये दौर ऐसा आ गया है कि इकबाल क्या आम सा शेर भी अगर किसी बच्चे को कहा जाए तो वो नहीं पढ़ सकता सही। शेर की तफहीम, मैं नहीं शेर पढ़ का सकती पढ़ना, शेर। अब हम मेरे शेर- पास लिखे हुए थे, मैंने क्या जी हाँ। सेगमेंट शुरू करने से पहले कहा, मैंने कहा मैं नहीं पढ़ पाऊंगी। गलत पढ़ने से बेहतर है कि बंदा ना पढ़े, ये आपका ताकि ऑडियंस भी फिर हंसे कि ये ये हाँ। आपका इंकिसार है, वरना मैंने आपके प्रोग्राम देखे हैं, आप शेर पढ़ सकती हैं। ये अगर आप चाहती तो आप शेर पढ़ भी सकती थी। ये आपका इंकिसार नज़र आ रहा है मुझे। मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी मैंने देखे हैं, मैंने आपके बहुत सारे प्रोग्राम। बहरहाल ये एक अलग बात है, अलग इशू है। लेकिन ये हमारे यहाँ कोई तालीमी निज़ाम ऐसा कुछ आ गया है, कुछ मोबाइल ने कोई बात गारत कर दी है। वरना मैं अभी आज ही पढ़ा रहा था तो एक लफ्ज़ आया हमारे नामवर लिखा हुआ था, लेकिन किताब में लिखा हुआ था वो बच्चे ने पढ़ा नामूर। तो मुझे अफसोस ये हुआ कि भाई फिर ये बार बार कहना पड़ता है, भाई आपके घर में लगता है अखबार नहीं आता कोई, या कोई रिसाला नहीं आता। कहाँ अखबार आते हैं अब? कहाँ अखबार आते हैं? हमारा बचपन वो था कि हमारे घर में अखबार आया करते थे। एक खद्दी आती थी जी, अंग्रेजी की भी, उर्दू की भी, और बंदा पढ़ता था और उनको। शुक्र है हमारे घर में अब तक हमने रवायत कायम की हुई है। अब तक बच्चे नौनिहाल भी पढ़ते हैं, फूल भी पढ़ते हैं, बच्चों की मैगज़ीन पढ़ते हैं, किताबें भी हम बहुत लाते हैं। हम 1000 रुपये का पिज़्ज़ा खा जाते हैं, 2000 का पिज़्ज़ा खा जाते हैं, 500 रुपये की किताब हम नहीं लेते हम लोग। और हम कहते हैं नहीं हम खा लेंगे। क्या मतलब? बात वही कि हम अपने पेट पर जोर देते हैं, अपने जिस्म पे जोर देते हैं, रूहानी तकमीलियत के बारे में कोई हमारी तवज्जो नहीं हो सर। अच्छा सर, क्लोजिंग में कुछ सुनाएंगे? जी, मैं का इकबाल के हवाले से मैंने, चूँकि मैं खुद शायर हूँ तो मेरे तो मुर्शिद है इकबाल, तो आपने उनके लिए कुछ लिखा? उनके लिए मैंने क्या बात है? चंद शेर मैंने कहे हुए, तो मैं चंद शेर पेश कर देता हूँ। शायर के लबादे में था एक मर्दे खुदागाह, शायर के लबादे में था एक मर्दे खुदागाह, कहने के लिए उसने निकाली थी नई राह। वाह। राही था सितारों के जहानों से परे का, राही था सितारों के जहानों से परे का, थी काह कशां उसके लिए एक गुजरगाह। मैंने इसके लिए डिक्शन भी, अल्फाज भी मैंने इकबाल जैसे ही चुने हैं कि ताकि जैसी शख्सियत है तो वैसा ही खराज तहसीन पेश किया जा सके। इंसान था लेकिन उसे कुदरत ने चुना था, इंसान था लेकिन उसे कुदरत ने चुना था, भटके हुए लोगों को दिखाने के लिए राह। जो उसने किया, जो उसने कहा वो हुआ आईने मुसल्लम, जो उसने कहा वो हुआ आईने मुसल्लम, वो सल्तनत शेरो सुखन का था शहनशाह। क्या बात है, क्या बात है। जो बेशक। उसने कहा वो हुआ आईने मुसल्लम, वो सल्तनत शेरो सुखन का था शहनशाह। जलवत में खिरद साज, खिरद खेज, खिरद मंद, ये अकल की बात आ गई, मैंने बात की थी ना। जलवत में खिरद साज, खिरद खेज, खिरद मंद, खलवत को बना लेता था वो अपनी जुनू गाह। ये इश्क की बात है, जुनूनी इश्क आशिक जुनूनी, होता है। नेक्स्ट लेवल का। कोहसारे गिरां बार वो अफकारो बयां में, कोहसारे गिरां बार वो अफकारो बयां में, मुझ ऐसे हैं उसके लिए बस एक परे का। कोहसारे गिरां बार वो अफकारो बयां में, मुझ ऐसे हैं उसके लिए बस एक परे कहा। उस दौर में था खैर तलब एक हमारा, आखिरी शेर है। उस दौर में था खैर तलब एक हमारा, जिस दौर में हम लोग थे खुद अपने ही बदखा। शायर के लबादे में था एक मर्दे खुदागाह, कहने के लिए उसने निकाली थी नई राह। वाह, ये है जी वाह, मेरे क्या चंद कहने, अशआर क्या मेरे कहने। इकबाल के हवाले से। माशाल्लाह, एब्सोल्युटली वंडरफुल। थैंक यू सो बहुत मच शुक्रिया सर आपका। फॉर जॉइनिंग अस टुडे प्रोफेसर साहब। और व्यूअर्स, हम ब्रेक में जाएंगे। और आप शेर पढ़ती रहा करें, आप ये ना नहीं, कहा करें मुझे शेर नहीं मैं पढ़ना बिल्कुल आता। भी नहीं, क्योंकि मैं एक दो जब मैंने पढ़े भी हैं शेर, और उसके बाद मुझे मैसेजेस भी आए, आपने इससे ये वर्ड गलत बोल दिया, आपने गलत वर्ड पे एम्फसाइज कर दिया।
اب انفارچونیٹ بات ہے یہی یہ سیگمنٹ کرنے کا ایک میجر ریزن یہ بھی ہے سر کہ میری اپنی کیونکہ اردو کی نالج اتنی لمیٹڈ ہے, کیونکہ آپ بولتے ہوئے بھی آپ نے دیکھا سنا ہے کہ میں بڑی دفعہ انگریزی کے الفاظ استعمال کرتی ہوں, مجھے پی ٹی وی نے اردو پڑھنی اور بولنی سکھائی ہے, لیکن اس لیول پہ جب آپ جیسا شخص سامنے بیٹھا ہو تو ویسی انسان کا وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں طرح نکل جاتا ہے کہ وہ بندہ کیسے پیش کرے کیا کرے. بٹ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور بریک میں جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو میرے پیارے بھائی جو ہیں اقبال کے ہی کلام سے ہمیں واپس لے کے آئیں گے. تو ملتے ہیں بریک کے بعد ویورز. انتہا چاہتا ہوں فطرت کی نا بندی گستاخ ہے کرتا ہے فطرت کی نابندی. خاکی ہے مگر اس کے انداز ہے افلاکی, رومی ہے نہ شامی ہے, کاشی ہے نہ سمرقندی. سکھلائی فرشتوں کو آدم کی تڑپ اس نے, آدم کو سکھاتا ہے آداب خدا بندی. حکیمی نہ اے مسلمانی خودی کی, کریمی رمزے پنہانی خودی کی. تجھے گر فقر و شاہی کا بتا دوں, غریبی میں نگہبانی خودی کی. دیار عشق میں دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. دیار عشق میں اپنا مقام اپنا مقام پیدا کر. دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. وہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. یہ دیار عشق عشق میں دیار عشق وہ عشق میں دیار عشق میں عشق میں دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. وہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. وہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. یہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. یہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. نیا زمانہ نیا زمانہ یہ صبح و شام پیدا کر. نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. نیا زمانہ صبح و شام پیدا کر. خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو, او خدا اگر دلے فطرت شناس دے تجھ کو, اے خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو, او خدا اگر دلے فطرت شناس دے تجھ کو, سکوت لالا ہو سکوت لالا ہو اے گل سے کلام پیدا کر. یہ سکوت لالا ہو دل سے کلام اے گل سے کلام پیدا کر. سکوت لالا ہو گل سے کلام پیدا کر. اٹھانا شیشہ کرا
उठाना शीशा फरहंग, उठाना शीशा गरा ने फरंग के एहसान, सफाले पाक से, सफाले पाक से ए मीना ओ जाम पैदा कर, सफाले पाक से मीना ओ जाम पैदा कर, सफाले पाक से मीना ओ जाम पैदा कर। मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, मेरा नबी की नहीं फकीरी है, ए मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, ओ मेरा नबी की अमीरी नहीं फकीरी है, खुदी न बेच, ए खुदी न बेच, गरीबी में नाम पैदा कर, खुदी न बेची गरीबी में नाम पैदा, ना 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 खुदी न बेच, गरीबी में नाम पैदा कर। ये दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर। वाह, क्या कहने, सुभान अल्लाह, क्या कहने, जज़ाकल्लाह। मज़ा आ गया। व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं शहजाद अली खान कवाल और उनका ग्रुप हमारे साथ है, वी आर सो ग्रेटफुल, और साथ ही उनके साहबजादे बैठे हैं, तो वैसे ही हमारे लिए डबल ऑनर की बात है। व्यूअर्स, अब जो दो पर्सनालिटीज़ ने हमें ज्वाइन किया है, माई फेवरेट एजुकेशनिस्ट एंड माई फेवरेट रिलीजियस स्कॉलर्स, क्योंकि इतने सिंपल अल्फाज में इतनी बड़ी बड़ी बातें कभी एक्सप्लेन कर जाते हैं कि वो बातें दिल में उतर जाती हैं। और इस गुफ्तगू का रीज़न ही ये है, जैसे कि आज हमने बात करनी है जुम्मे की फजीलत पे, उसकी अहमियत पे, तो आसान अल्फाज में अगर समझा दिया जाए तो बच्चे से लेके बुज़ुर्ग तक बात को समझ जाता है। तो सबसे पहले प्रोफेसर डॉक्टर मुमताज़ अहमद सालिक हमारे साथ हैं, ब्रिलियंट एजुकेशनिस्ट एंड स्कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं भैया? अल्हम्दुलिल्लाह। प्लेजर हैविंग यू बैक ऑन द शो अगेन। और आपके साथ जो यंग लेडी बैठी हैं, ऑलमोस्ट डॉक्टर, ऑलमोस्ट पीएचडी ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को है। हमारी भी फिंगर्स क्रॉस्ड हैं प्यारी बहन के लिए। नौरीद फातिमा Thank you साहिबा so much. हमारे साथ हैं, जज़ाकल्लाह। एजुकेशनिस्ट एंड रिलीजियस स्कॉलर। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो अच्छी थी, ये कवाली सुन के और अच्छी हो गई हूँ। इन्होंने इतना खूबसूरत अलामा का कलाम पढ़ा कि आज जुमे को योम ईद वाकई बना दिया इन्होंने। अब ये बात हो ही रही है तो डॉक्टर साहब आपसे बात शुरू करते हैं, देन आप दोनों का पर्सपेक्टिव इस बात पे, क्योंकि इतने ज़्यादा जगहों पे जुम्मे का दिन मेंशन किया गया है, जुम्मे की फजीलत मेंशन की गई है, बताया गया है कि क्या क्या करना चाहिए, कौन सी चीज़ अवॉइड करनी चाहिए। तो इसी से शुरू करते हैं कि ये जुम्मे का दिन क्यों इतना इम्पोर्टेंट है, वाई जुम्मा, इतने दिन हैं, वाई स्पेसिफिकली जुम्मा? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हर कौम का, हर मजहबी जो ग्रोह है, यानी आलमी पैमाने पर उसका एक दिन होता है। जिस तरह हमने देखा है कि यहूदियों का दिन जो है वो सैटरडे है, संडे हमारी क्रिश्चियन भाई बहनों का होता है, हफ्ते का दिन है। और उन्होंने इसलिए मुंतखब किया है कि फ़िरौनियों से निजात उन्हें मिली थी, बनी इसराइल को, तो इस वजह से उन्होंने उसको मुक़द्दस दिन करार दिया। ईसाइयों का दिन जो है वो इतवार है, संडे है। और इसका पस मंज़र ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जिस वक्त उनके ख़्याल में सलीब दिए गए, दोबारा कब्र से उठाकर आसमान की तरफ गए, तो ये वो दिन है जिसको उन्होंने मुकर्रर किया। और 312 सने ईस्वी में ये इसको रूमियों ने इसको बाकायदा छुट्टी का भी दिन, इतवार का जो है, संडे का, ये 312 सने ईस्वी की बात है, उन्होंने रूमी सल्तनत ने इसको करार दिया।
जुमा जो है, जुमा के मानी है जिसमें खूबियाँ जमा हो गई हों। तो ये एक मुक़द्दस दिन है जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए मुकर्रर किया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगरचे तरतीब के एतबार से मेरी उम्मत आखिर में आई है, लेकिन फ़जीलत के एतबार से शुरू में आती है, क्योंकि ये जुमा के दिन उनके लिए लाजमी किया गया था, यहूदियों और नसारा के लिए, कि इसकी ताज़ीम करें, और उन्होंने नहीं की, और अल्लाह ताला ने हमें ये एजाज़ बख्शा है और जुमा का दिन मुकर्रर किया है। जुमा का दिन वो है जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, इसका एक रेफरेंस हमारे हिसाब से ये है, और इसी दिन वो फौत भी हुए। और जुमा की फ़जीलत इसलिए भी है कि इसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि 2 ईदें तो हमारी हैं, इसको भी ईद का दिन करार दिया है, यानी कि हर हफ्ते हमें एक ईद का दिन एक मिलता है। ईद का दिन है तो जुम्मा जो मुबारक को पलट कर कहना- आने वाला है, और इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, इसलिए कि इस दिन को इस्तग़फ़ार करना, इस दिन को सही तौर पर खुशबू लगाना, तैयारी करना, एहतमाम करना, ये एक आदाब में शामिल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जुमेरात को ही शुरू कर दिया करते थे, यानी रात को ये आया है कि जुमेरात को रात को अगर कोई सूरह दुखान अगर पढ़ता है बट तो हमारे यहाँ 70,000। बट इस्लाम में तो वैसे ही जब शाम हो जाती है, जब शब, तो अगला दिन वैसे अगला हमारे दिन लिए शुरू हो हमारा जाता है। मगरिब का शुरू हो जाता मगरिब का है, शुरू अगला दिन शुरू हो जाता है, तो इसलिए उसकी तैयारी करते थे, एहतमाम करते थे। इसलिए इस दिन के लिए वो सारी चीज़ें जो हम ईद के मौका पर करते हैं कि बाकायदा एहतमाम है, खुशबू लगाते हैं, बाकायदा नहाना धोना, बाकायदा कोई साफ़ सुथरे कपड़े पहनना, नए अगर मुयस्सर हूँ ठीक, वरना धुले हुए साफ़ सुथरे कपड़े पहनना, और ढलते ही यानी सूरज जूँ ही ढलता है उस वक्त इब्तदाही में पहुँच जाना, मस्जिद में पहुँच जाना, और बच्चों को साथ लेकर जाना। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जिसका एहतमाम का कहा गया है, हर हफ्ते आता है, और इसकी अहमियत इस वजह से है कि ये अल्लाह ताला से एक ताल्लुक़ इसमें कायम रहता है, मस्जिद से ताल्लुक़ कायम रहता है, हर हफ्ते जो है ये आता है। घर पे एक तो आपने इज्तिमा पढ़ ली होता है। नमाज, वैसे तो बाजमात नमाज पढ़ने का हुक्म भी दिया गया और कहा गया कि उसमें ज़्यादा आपको फ़ायदा है, लेकिन काम, मसरूफियात, ज़िंदगी में मामलात होते थे, फ़राइज़ तो आपने पूरे करने ही हैं, लेकिन जुम्मे के रोज़ इंसान कहीं पे भी दुनिया के किसी कोने में होता है, मस्जिद जो ढूंढ के जाता ज़रूर है जुम्मे की नमाज सबके साथ अदा करने के लिए। बड़ी बड़ी मस्जिद में जाना और ये देखिए ना, ज़रूरी है। कम्युनिटी बिल्डिंग का कितना खूबसूरत तरीका है। हाँ जी, बेशक। हाँ जी, इसलिए इसके लिए ज़रूरी है कि इर्द गिर्द के जो सारे लोग हैं वो एक बड़ी जगह पर मुज्तमे हों। तो इस्लाम का जो है इज्तमाइयत का निज़ाम है, ये अफराद का और ज़ात का सिर्फ नहीं है, इज्तमाइयत के दीन है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें दुआएं जो सिखाई गई हैं उसमें इज्तमाइयत है। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, यानी जमा का सीगा है, हमें सीधी राह दिखा, और किन लोगों की राह जिन पर तुमने इनाम किया है। और इसी तरह हमारे दुआओं में भी रब्बना आतिना फिद दुनिया जमा करके सारों को हम शामिल करते हैं। सलाम है, हर किसी को सलाम करना, ये इज्तमाइयत की और सलामती भेजना हमारी एक रिवायत है। अब मैडम आपके पास आते हैं, हमने इतनी ज़्यादा बातें कर ली, बट ऑफ कोर्स अगर कोई बात बहुत शुक्रिया, जज़ाकिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह रब्बुल करीम का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि जिसने मुझे आपको उम्मत मोहम्मद या अला साहिब सलात में पैदा किया, और हमारा एवरी फ्राइडे इज़ ब्लेस्ड फ्राइडे। मैं तो अपनी बात यहाँ से शुरू करूँगी, क्योंकि जैसे कि डॉक्टर साहब फरमा रहे थे, जुमा यौम ईद है, और ईद की सेलिब्रेशन में आप जानती हैं खानों का अहतमाम, तोहफ़ों का, नज़ाफ़त का अहतमाम होता है, तोहफ़े बांटे जाते हैं। तो ये वो दिन है जिस दिन अल्लाह रब्बुल करीम भी तोहफ़े बांटता है। उन तोहफ़ों के अंदर क्या है, कबूलियत की एक ऐसी घड़ी है कि जो इस दिन के अंदर रखी आपने गई। मुझे ये बात को पता नहीं कितने साल पहले बताई थी, जब मुझे मौका मिलता है जुम्मे के, तो हमने शुरू में यही बात की थी ना भैया, बिल्कुल। कि जुम्मे के रोज को कबूलियत की घड़ी आती है, इसलिए अच्छी दुआ मांगनी है और लोगों के लिए भी दुआएं करनी है। क्या पता आपने किसी के लिए दुआ की वो कबूल हो जाए, किसी की जिंदगी कितनी खूबसूरत हो जाए। ऐसा ही है। तो अल्लाह ताला सबको तौफीक दे। इस दिन को 3 बड़ी निस्बतें हासिल हैं। सबसे पहली तो वो सेलिब्रेशन की बात जो डॉक्टर साहब कर रहे थे, जुमा यौम ईद है,
اس سے اگلی دوسری بات جو ہماری سوسائٹی سے اور ہماری پرسنل لائف سے ریلیٹ کرتی ہے، اس کو یوم النظافہ بھی کہا گیا، یعنی ہائیجین اور صفائی حاصل کرنے کا دن، اس کے اہتمام کا دن. اب اس دن کے اندر کیونکہ آپ آلموسٹ ڈاکٹر بننے والی ہے نا، پی ایچ ڈی والی، تو اب ہاتھ اٹھا کے آپ سے سوال کروں گی. ڈاکٹر صاحب آپ سے ایک فرق قسم کا لاڈ ہے، ان کو تنگ کرنا ہی ہوتا ہے مجھے یہ بتائیے، صفائی کی جو بات ہو رہی ہے تو صفائی تو ہمارے مذہب کا آدھا حصہ ہے، صفائی نصف ایمان ہے. بے شک. تو کیا ہر روز نہانا اور ہر روز اپنی صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا امپورٹنٹ نہیں ہے؟ جگن یہ میں آپ سمجھ رہی ہیں نا کہ میں کدھر بات کو لے کے جا رہی ہوں، کیونکہ یہ نہ ہونا ہماری اس گفتگو سے لوگ کہیں کہ بس جمعے کے جمعہ ہی نہانا ہے. نہیں، ایسے لوگ بھی ہیں جو جمعے کو بھی اہتمام نہیں کرتے. میں ان کے لیے یہ بات بتانے لگی ہوں کہ خدا را جمعے کے روز تو کر لو. حدیث پاک کے اندر ہم تو سنتوں کی بات کرتے ہیں نا، سنتوں سے آگے آ جائیں. ابن ماجہ کی روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے روز ایک تندرست آدمی کے لیے غسل واجب فرمایا ہے. سنت سے آگے کی بات ہے، فرض کے بعد واجب آتا ہے اور سنت سے اوپر کی چیز ہے. تو اس دن میں اگر کوئی غسل کا اہتمام نہیں کرتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک نارمل لائف نہیں گزار رہا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے اس دن ہم ناخن تراشتے ہیں، وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. پھر اس دن اچھے کپڑے یا صاف کپڑے پہننے کا حکم ہے، خوشبو جو دستیاب ہو وہ لگانے کا حکم ہے، اچھا کھانا بنانے کا حکم ہے. پھر اس دن میں جو تیسری اس کی بڑی نسبت ہے وہ یہ ہے کہ یوم درود ہے. اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ مجھ پر کثرت سے درود بھیجو، کیونکہ جمعے کے دن تمہارا درود شریف مجھ پر پیش کیا جاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سماعت فرماتے ہیں. تو جمعے کے دن میں وہ جو قبولیت کی ساتھ ہے، اس میں اگر سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر نہ کروں تو یہ بڑی زیادتی کی بات ہوگی کہ ہم خواتین کے لیے خاص طور پر، مرد تو جمعے کے لیے مسجد میں جاتے ہیں اور جمعے کا اہتمام کرتے ہیں اور قبولیت کی اس ساتھ کو جب امام خطبہ کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ پا لیتے ہیں، لیکن خواتین کیا کریں؟ اب خواتین سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جب دیکھیں گی تو ان کو پتہ چلے گا کہ عصر کے بعد آپ سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصلی پر تشریف فرما ہوتی اور آپ عصر سے لے کے مغرب تک مسلسل دعا، مناجات اور درود پاک میں مصروف رہتی. تو گویا ہم خواتین کو قبولیت کی اس گھڑی کو جب پانا ہے تو یہ جو دو احادیث میں منشن ہے اس میں ہمیں سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے عصر سے مغرب کے درمیان کی اس گھڑی کو حاصل کرنے کی ضرور کوشش کرنی چاہیے. اور بات یہ ہے کہ صرف آپ نے جیسے کہ مطلب دیکھیں جو ایک فزیکل چیزیں ہیں کہ آپ نے نہانا دھونا ہے، نیٹ اینڈ کلین ہونا ہے، یہ باقی سب چیزیں کرنی ہیں، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے کہ آپ نے عبادت بھی کرنی ہے. دیکھیں عید کے موقع پہ بھی ہم لوگ خاص نماز پڑھتے ہیں، خاص دعا کرتے ہیں، رائٹ؟ اسی طرح جمعے کے روز ہمیں صرف وہ جو کہتے ہیں جمعے کی نماز والا فوکس نہیں ہمارا ہونا چاہیے. سارا دن ہم اگر عبادت میں گزاریں گے تو ویسے ہی ایک تو آپ کی جسمانی صفائی تو ہونی ہے، آپ کی انٹرنل، آپ کی روح صاف ہو جائے گی. جیسے میں نے کہا کہ یہ بلیس ڈے ہے تو اس میں دو ایسے اعمال ہیں خواتین اور مردوں کے لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کر لیا حدیث کی روشنی میں کہ اگر کوئی یہ کرے گا تو وہ اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک وہ جنت میں اپنی جگہ نہیں دیکھ لے گا. اور وہ انشاءاللہ میں آپ کو وہ ابھی ہم بریک کے بعد بتائیں گے. ذرا ہم اپنے ویورز کو بھی تو ٹیزر دیں نا کیا دو چیزیں ہیں یہ ہم جانیں گے بریک کے بعد. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. پروفیسر ڈاکٹر ممتاز سالک ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارے ساتھ پیاری سی آلموسٹ ڈاکٹر نورید فاطمہ ہے. آلموسٹ اس لیے کیونکہ پی ایچ ڈی ابھی کنٹینیو ہے، ان پروسیس ہے. ہم نے بریک سے پہلے ویورز کو وعدہ کیا تھا کہ دو باتیں آپ نے بتانی. جی وہ کون سی دو باتیں؟ بہت ہی اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے اس امت محمدیہ علیہ صاحب صلات پر کہ عمل تھوڑا کرتی ہے اجر زیادہ پا لیتی ہے. تو اسی طرح کی دو جو بلیسنگز ہیں جمعے کے ساتھ جن کو خاص طور پر نسبت ہے، ان میں ایک یہ ہے کہ اگر کوئی امتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جمعے کے دن کے اندر 1000 مرتبہ درود شریف پڑھے، اور میں تو جگن پوری دنیا میں جتنے بھی میرے حلقہ درود ہیں میں ان کے اندر لوگوں سے کہتی ہوں کہ اپنے آپ کو دھوکے بازوں سے نکال لو، منافقوں سے نکال لو. 100 مرتبہ درود شریف جو پڑھے گا اس کے ماتھے پر سٹیمپ کر دیا جاتا ہے کہ اس کو آگ اور منافقت سے نجات دے دیا.
100 لیکن جو جمعے کے دن 1000 مرتبہ پڑھے گا اس کے بارے میں احادیث کے اندر آتا ہے کہ وہ تب تک مرے گا نہیں جب تک جنت میں اپنا مکان اپنا محل دیکھ نہیں لے گا. سبحان اللہ. ایک بات یہ تو خواتین کر سکتی ہیں. کیا بات ہے. سبحان اللہ. اور دوسری چیز مردوں کے لیے خاص ہے کہ جو کوئی مسجد میں جائے, اور یہ جمعے کے ساتھ جو ہے وہ اس کو نتھی نہیں کیا گیا, کسی بھی دن نوافل کے وقت میں, کیونکہ فجر سے پہلے مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے ارشاد فرمایا 4 اوقات ایسے ہیں کہ جن میں نوافل یا کوئی نوافل نہیں پڑھنے چاہیے. ایک فجر کی نماز جب اذان ہو جائے اس سے پہلے, ایک عصر کی نماز کے بعد اور عصر کی اذان کے بعد, اور دوسرا غروب آفتاب کے عین وقت میں اور زوال کے وقت میں. ان 4 اوقات میں نوافل نہیں پڑھنے چاہیے. ان کے علاوہ بندہ مومن جب بھی مسجد میں داخل ہو, حدیث میں آتا ہے وہ تب تک نہ بیٹھے جب تک وہ 4 رکعت نوافل ایک سلام کے ساتھ نہ پڑھ لے, اور ہر رکعت کے اندر وہ 50 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے, یعنی 200 ٹائمز ان 4 رکعت. تو وہ تب تک مرے گا نہیں جب تک جنت میں اپنی جگہ نہیں دیکھ لے گا. اب کس کس کو محل دیکھنا ہے اپنا جنت میں, وہ آج سے تیاری شروع کر دیں. کیا بات ہے. جی ڈاکٹر. میں اس میں یہ بتانا چاہوں گا, ان خواتین کی جو بات کی ہے کہ اس میں ان کو کیا کرنا چاہیے, اور اگرچہ یہ فرض نہیں قرار دیا گیا ہے, خواتین کے لیے جمعہ فرض نہیں ہے, لیکن اس کا صحابیات مطہرات وہ اس کا اہتمام کرتی تھیں, جمعہ میں سب جاتی تھیں. اور ہماری سوسائٹی کا یہ ایشو ہو گیا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں عورت بازار میں بھی جا سکتی ہے, فنکشن میں بھی, ادھر بھی جائے ادھر بھی سارے جا سکتی ہے, پلے گراؤنڈ میں بھی جا کر دیکھے آج. تو نماز جمعہ یہ مسجد میں نہیں جا سکتی, یہ غلط بات ہے. پوری دنیا میں بلکہ ان ویسے کے جاتی اہتمام ہیں. ہونا چاہیے اور وہ مساجد میں جائیں, اور کیونکہ دین کے سیکھنے کا ایک ذریعہ ڈاکٹر صاحب، میں جب مساجد بھی ہے, کینیڈا میں اس سے تھی- تعلق بھی ہے. میں جب کینیڈا میں تھی تو ہم جاتے تھے. ہاں, خواتین کے لیے علیحدہ جگہ تھی, مردوں کے لیے تو علیحدہ یہ جگہ تھی, اور اہتمام- کچھ جگہوں پہ تو ساتھ بھی پڑھتے خواتین اور پیچھے یہ ہوتے، اگر مرد عید آگے کا ہوتے. دن ہے تو وہ ان کو اس کے لیے اہتمام کرنا چاہیے, جانا چاہیے. بچوں کی تربیت کا لے کر جانا, اہتمام کرنا, یہ اس کا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ جمعہ کی تقریر کر رہے تھے, خطبہ دے رہے تھے. انہوں نے کہا کہ عورتوں کے مہر کم باندھا کرو. تو اس دوران ایک عورت ہی بیٹھی تھی, عورتیں جاتی تھیں, انہوں نے کہا کہ قرآن مجید میں تو آتا ہے اگرچہ کوئی خزانہ ہی کیوں نہ دے دو حق مہر میں, آپ کہتے ہیں کم, آپ کی بات مانیں یا قرآن کی؟ انہوں نے کہا کہ ایک عورت بھی مجھ سے زیادہ علم رکھتی ہے, قرآن کہنے کہ قرآن کی بات مانو. انہوں نے وڈرا کر لیا. تو عورتیں صرف جاتی نہیں تھیں بلکہ وہاں پر سوال بھی کرتی تھیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود عورتوں کے لیے الگ 2 دن مقرر کیے ہوئے تھے جس میں اکٹھے ہو کر ان کو دین کی اور ان کو سمجھاتی تھیں. اور ڈاکٹر آپ دیکھیں, انسان جب تک سوال نہیں کرے گا تو سیکھے گا کیسے؟ میں نے ابھی آپ کو بریک میں ایک بات بتائی کہ مجھے ابھی ریسنٹلی 4 سال پہلے ایک بات کا پتہ چلا جس کا مجھے کوئی آئیڈیا ہی نہیں تھا. میں نے تھوڑا سا مذاق کیا, آپ لوگوں کے ساتھ چھیڑا چھاڑی کی, بٹ آن اے سیریس نوٹ, سوال کریں گے تو کوئی بات سے بات نکلے گی, تو پھر آپ کو ان چیزوں کی بھی نالج ملے گی جن کا جو کوئی انسان اس دنیا میں سیکھا ہوا نہیں آتا. اور ہر انسان کی اتنے دماغ کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ صرف عربی میں ہی قرآن پاک کو پڑھ کے پورا قرآن سمجھ لے. بالکل. آپ ساری زندگی بھی قرآن پاک کو پڑھتے رہیں گے, اس کا مطالعہ کرتے رہیں گے, اس کو اینالائز کرتے رہیں گے, آپ تب بھی ایک قطرہ نہیں انڈرسٹینڈ کر پائیں گے ڈیپتھ کی میں بات کر رہی ہوں. سو انڈرسٹینڈ کرنا اور ترجمہ جو ہے وہ کبھی بھی اوریجنل لینگویج کے لیول کی آپ کو ایکسپلینیشن نہیں دے پاتا, تو پھر اسکالر سے ہی گائیڈنس لیں گے نا ہم. اچھا, یہاں جگن ایک چیز میں ضرور مینشن کروں گی, میں نے جمعے پہ بہت سے پروگرامز کیے ہیں اور میں نے ان میں یہ ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ احادیث کیوں نہیں بیان کی جاتی, یہی آپ کی والی بات کہ جن کے اندر جمعے کے دن میں مجالس علم کے اہتمام کا حکم دیا گیا ہے, اور ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ جمعے کی نماز کے بعد مجالس علم کا, اور یہ جو جمعے کا خطبہ عربی خطبے کے ساتھ جو تقریر کا اہتمام کیا جاتا ہے وہ اسی لیے ہوتا ہے. اور مرد تو چلے جاتے ہیں, لیکن وہ آپ یہ بات کر رہی ہیں نا کہ جاتی ہیں, میں آپ کے سامنے وہ مثال بیٹھی ہوں کہ رمضان المبارک میں ایک مسجد کے اندر میں نے جمعہ کے لیے یہی تربیت کے لیکچرز رکھے, اور وہ مسجد کی انتظامیہ نے کہا کہ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ہم خواتین کو مسجد میں آنے دیں,
یہ پاکستانی سی لاہور کی بات کر رہی ہوں. تو یہاں یہ رویہ بھی پایا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ خواتین کو حدیث میں آتا ہے کہ مساجد میں ان کا حصہ دو, کیونکہ ان کی گود وہ تربیت گاہ ہے. مجھے یاد ہے میری اماں آج بھی جمعے کے دن سورہ کہف پڑھتی ہیں, اور وہ جو سورہ کہف ہے اس کی جو فضائل ہیں جمعے کے ساتھ وہ یہ کہ ایک جمعہ سے اگلے جمعہ تک اللہ تعالیٰ وہ نور جو ہے وہ پیدا کر دیتا ہے جس میں انسان رہتا ہے. اچھا, نماز جمعہ کے آداب تھوڑے سے وہ بتا دیں, وہ بھی کلیئر کر دیں گے سر, کیونکہ مائیں جو اپنے بیٹوں کو بھیجتی ہیں فار ایگزامپل, اور اگر ہم خود بھی ساتھ جانا تھے تو آداب کیا ہیں ان کے؟ میں یہ چاہوں گا کہ کچھ احادیث ہیں تاکہ اس کے صحیح ان کے الفاظ تک پہنچیں, وہ اس میں میں بطور خاص یہ تو پھر ایسا اسی لیے کرتے لے کر ہیں سر جی, ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم آداب کی طرف چلیں گے. وہ اس میں سارے آداب کی چیزیں آ گئی. ٹھیک ہے, بریک کے بعد ڈاکٹر صاحب سے ہم بریک کے بعد جانیں گے اور آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز, جمعہ مبارک. ابھی ہم نے جمعے کی نماز کے جو آداب ہوتے ہیں وہ گائیڈنس لینی ہے ڈاکٹر صاحب سے, لیکن ذرا کچن میں بھی ایک نظر ڈال لیتے ہیں کیونکہ ہماری پیاری سی شیف نے اپنی ساری ڈشز تیار کی. ہاں جی, سو بتائیں گے کہ کیا کیا بنایا ہے؟ میں نے توا چکن بنایا ہے, فرائی کیا, اور اس کے اوپر میں نے گارنشنگ کی ادرک کی اور دھنیا کی, ہری مرچوں کی, اور رائتے سلاد کے ساتھ ہم نے سرو کیا ہے, اور آپ گرم گرم کلچے یا روغنی نان میں. اچھا, کھانے پینے میں بھی اچھا اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا ہے جمعے کے اس روز. کی خوشبو بھی بہت ہمیں تنگ کر رہی ہے. فکر نہ کریں, شو کے فوراً بعد, انشاءاللہ شو کے فوراً بعد ملے گی تو نصیبوں والوں کو, لیکن تنگ کر رہی ہے. لیکن اچھا ڈاکٹر صاحب بتائیے کہ آپ ہمیں آداب بتانے لگے تھے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم تو تشریح کر ہی رہے ہیں, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے الفاظ میں ہم دیکھیں کہ انہوں نے کیا ارشادات فرمائے ہیں, تاکہ سب سے سچی بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. تو اس لیے میں نے چاہے کہ کچھ احادیث ہیں میں آپ کے سامنے پیش کروں. اس میں آداب بھی آ جاتے ہیں اور فضیلت بھی آتی ہے, سب کچھ اس میں آ جاتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جمعہ کی نماز باجماعت ہر مسلمان پر فرض ہے, سوائے غلام, عورت, بچے اور بیمار کے. تو فرض تو ان کے علاوہ اس پر ہے, لیکن جا سکتی ہیں. اہتمام کرنا یہ ضروری ہے دین سیکھنے کے لیے. باقی جگہوں پر اچھا, جاتے ہیں با تو یہ جماعت نماز کتنے لوگوں کی ہوتی ہے, کتنے لوگ ضروری تین ہیں؟ کم از کم تین کم از کم. تین کم از کم ہوں اگر, کیونکہ تو بہت سے ٹھیک لوگ ہے, اپنے جمعہ ہو آفیسز میں جاتا اب باجماعت نماز کا اہتمام رکھتے ہیں. مجھے بڑا پیاری لگتی ہے یہ بات, لیکن میرے ذہن میں یہ سوال ضرور اٹھا کہ کتنے لوگ ہوں تو اس کو باجماعت لیکن کنسیڈر جمعہ کیا کے لیے جامع مسجد کا جمعہ ہونا کے ضروری لیے ہے. بڑی مسجد. لیکن پھر بھی اگر کہیں یہ کوئی شدید بارش ہو جاتی ہے, کوئی ایسی ہے, تو تین بندے اگر ہیں امام اور اس میں, تو جمعہ کی نماز اس وقت ہو جاتی ہے. لیکن اس کا اہتمام کرنے کے لیے ضروری ہے کہ بڑی جگہ پر جائیں, ہر کوئی اپنے کونے خدرے میں نہیں, کیونکہ یہ ایک ایسا دائرہ ہے کہ جماعت باجماعت کے بعد اس کا دائرہ وسیع ہو جاتا ہے ذرا. پھر عید میں اور زیادہ وسیع دائرہ ہو جاتا ہے نماز کا اور کمیونٹی کا. اس کے بعد حج کی کمیونٹی ہے, وہ اور زیادہ پورے عالمی لیول پر ہے. تو یہ پورے نمازوں کا ایک سلسلہ ہے جو دائرہ ہمارے درمیان وسیع کرتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس پر نماز جمعہ لازم ہے. پھر جو کسی کھیل تماشے یا کاروباری مصروفیات کی خاطر اس سے بے پرواہی برتے تو اللہ تعالیٰ اس سے بے نیازی برتے گا, اور وہ پاک بے نیاز ہے, وہ پاک اور بے نیاز ہے. یعنی جو ہم کھیل کود میں لگے رہتے ہیں, یعنی کہ بلا وجہ اگر آپ نے کوئی جینیون ریزن ہو تو اس کے لیے بھی ایک آپ کے پاس سلوشن ہے کہ باجماعت کم از کم جو آپ کے ارد گرد سارے لوگ ہیں ان کو آپ نے جمع کر کے نماز پڑھیں. لیکن بلا وجہ کا کوئی ایکسکیوز کہ ہم سپورٹس کھیلنے گئے ہوئے تھے یا ہم یہ کر رہے تھے, انلیس آپ کے اوپر کوئی ذمہ داری ہے جس سے آپ ہٹ نہیں سکتے, رائٹ؟ جو شخص کسی معذوری اور ضرورت کے بغیر نماز جمعہ چھوڑ دے گا اس کا نام منافق کی حیثیت سے کتاب میں لکھ دیا جائے گا, اور جس کا جو لکھا مٹایا نہیں جا سکتا اور نہ ہی بدلا جا سکتا ہے, منافق. تو اس لیے جو ہے جمعہ کی نماز کو چھوڑنے والے کو منافق تو بہت بڑی, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے سب سے نچلے درجے میں منافقین.
اس لیے جہاں پر بھی نفاق کا ذرا شبہ ہو اس چیز سے بچنا چاہیے، اس لیے جمعہ نماز چھوڑنے کا کوئی تصور اس میں نہیں ہے۔ ایک ارشاد ہے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ اپنی جگہ پر کسی کو نماز پڑھانے کے لیے کھڑا کر لوں اور خود جا کر ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو جمعہ کی نماز میں آنے کی بجائے گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں۔ اس سے اچھا جی ٹی وی دیکھ رہے ہیں، پروگرام ہے، میچ لگا ہوا ہے، جمعہ کی نماز رہ گئی ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے۔ اسی طرح جو ہے ایک اور حدیث میں آتا ہے، لوگوں کے چاہیے کہ وہ جمعہ کی نمازیں ترک کرنے سے باز آ جائیں، ورنہ اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا اور پھر وہ غفلت میں مبتلا ہو کر رہیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ ہر جگہ ہمیں ڈاکٹر صاحب انسٹرکشنز دی گئی ہیں، اور آپ اگر بادر کریں خود ریسرچ کرنا تھوڑی سی، دیکھیں ایک فائدہ اس جنریشن کو یہ ہے ان سب معاملات کا کہ آپ کے پاس ایکسیس ہے، آپ کے پاس بہت ایزی ایکسیس ہے۔ پہلے تو لائبریریز میں جانا پڑتا تھا، اسپیشل بکس آپ اسکالرز کے پاس جائیں، ان سے ان کی کتابوں کی ریکویسٹ کریں، وہ آپ کو گائیڈ کریں۔ اب آپ کے پاس ایکسیسیبلٹی ہے، اور جو 65-70% ہماری قوم یوتھ کی ہے، جو آپ فونوں پہ سارا دن گانے شانے یہ وہ چیزیں ڈھونڈتے رہتے ہیں، اگر صحیح چیزوں کی طرف توجہ کریں گے تو آپ کتنے سرخرو ہوں گے آگے جا کے زندگی میں۔ اچھا ایک اور حدیث ہے، اچھا آپ اچھی تشریح کر رہی ہیں، میں حدیث پیش کرتے جاؤں گا، آپ اس سر کو کیونکہ وقت بالکل ختم ہو گیا۔ ہاں، جس نے جمعہ کی اذان سنی اور پھر نماز کے لیے نہیں آیا، پھر دوسرے جمعہ کو سنی نہیں آیا، اس طرح مسلسل 3 جمعہ کرتا رہا، اس کے دل پر مہر لگا دی جاتی ہے اور اس کا دل منافق کا دل بنا دیا جاتا ہے۔ یعنی ایک پرماننٹ پھر اس کے اوپر مہر کا مطلب ہے کہ پھر وہ صحیح بات وہ کبھی نہیں سمجھ سکتا۔ اور اسی طریقے پر ایک حدیث میں ہے کہ جمعہ کا جو ہے قرآن و سنت کے ذریعے سے ثابت ہے، اور اس کا جو ہے اس کا ترک کرنے والا، اس کا انکار کرنے والا یہ اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب ٹائم آلموسٹ زیرو ہو گیا اب ہمارے پاس، اچھا اب ہمیں کیونکہ شو کو کلوز بھی کرنا ہے، بٹ بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ کی ایکسیس میں ہیں۔ ویورز اپنے بچوں کو جب وہ آپ سے آ کے سوال کرتے ہیں کسی چیز پہ، اگر آپ کے پاس نالج نہیں ہے تو یہ نہ کہا کریں کہ مجھے نہیں پتا، کسی اور سے جا کے پوچھو۔ بچہ کسی اور سے جا کے نہیں پوچھے گا، وہ وہیں پہ رک جائے گا۔ تو اپنی نالج کو بڑھائیں، اپنے آپ کو ایک اتنا اچھا گائیڈ بنائیں اپنے بچے کے لیے کہ کل کو وہ پھر اگلی جنریشنز کے لیے ایک اچھا گائیڈ بنے۔ یہاں پہ شو کلوز کرنے سے پہلے میڈم آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے ویورز کو کوئی پیغام دے کے آج کا شو کلوز کریں۔ میں سب سے پہلے تو پی ٹی وی کا شکریہ ادا کروں گی کہ انہوں نے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام کیا، اس پر عمل کرنے کا، کیونکہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ قرآن کریم میں سورہ جمعہ کی آیت نمبر 9 میں جو حکم ہے نا کہ نماز جمعہ کے بعد تم زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، اس میں 4 بنیادی چیزیں، اسی پہ میں اپنی بات کلوز کروں گی۔ ایک ہے بیمار کی عیادت کرنا، دوسرا ہے کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا، تیسرا ہے اپنے مسلمان بھائی کی مدد کے لیے اور اس کی صرف ملاقات کے لیے جانا، اور چوتھا ہے مجالس علم کا اہتمام۔ تو تھینک یو سو مچ پی ٹی وی ہوم کہ آپ نے یہ جمعے کے دن کو مجالس علم کا اہتمام کیا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے بھی کچھ سیکھا ہوگا، اور آپ نے جب یہ ٹاپک دیا تو مجھے کئی نئی باتیں پتہ چلیں، اور میں جو ہے وہ خواتین سے خاص طور پہ کہوں گی، ایک وقت تھا جب گھروں کے اندر صلاۃ التسبیح کا اہتمام جمعے کے روز باقاعدگی سے کیا جاتا تھا، کیونکہ اس نماز کی بہت فضیلت ہے، تو وہی کلچر دوبارہ ریوائز کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ماں کی گود پہلی درسگاہ ہے۔ مائیں جمعے کے دن ایک اہتمام ہوتا تھا نہانے کا، دھونے کا، کپڑوں کا، کھانوں کا، تو وہ اسی جو ہے اہتمام کی آج دوبارہ ضرورت ہے، تاکہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے اس کو پتہ چلے کہ ایک ایسا دن ہے جس دن میں مسواک کرنا لازم ہے، تاکہ مسجد میں جب جانا ہے تو ہماری منہ کی بدبو سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے۔ میڈم ایک اور ابھی ایک بہت ہی اپسیٹنگ نیوز جو ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ آپ سب جانتے ہیں افضال احمد صاحب پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک، ہماری جو میڈیا انڈسٹری ہیں ان کے بہت امپورٹنٹ حصہ رہے ہیں۔ یہ ابھی نیوز شیئر کی گئی ہے کہ ویٹرن پاکستانی ایکٹر افضال احمد صاحب جمعے یعنی آج کے دن انتقال کر گئے ہیں۔ تو لاہور جنرل ہاسپٹل کی جو ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ وہ اب ہمارے ساتھ نہیں ہیں۔ ویورز آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ ہمارے اتنے بڑے لیجنڈ جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے،
اللہ تعالیٰ ان کے فیملی کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے. یہ ایک بہت ہی ٹرامیٹک ٹائم ہوتا ہے. کچھ عرصے سے آپ بیمار ضرور تھے لیکن اگر آپ ان کی کنٹریبیوشنز کی بات کریں تو ان گنت ہیں. اور میری دعا ہے کہ جمعے کے دن کی جو فضیلت جمعے کے دن فوت ہونے والوں کی ہے اس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شہداء میں شامل کرے گا, کہ اللہ تعالیٰ آج کے دن جتنے بھی افضال احمد صاحب اور بھی لوگ جو آج کے دن فوت ہوں, اللہ تعالیٰ ان کو شہداء کے ساتھ ان کو محشور فرمائے. تو ویورز, کلام کی طرف بڑھنے سے پہلے میں تھوڑی سی ڈاکٹر صاحب آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ اگر ہم دعا کر لیں ان کی مغفرت کے لیے پلیز. ہاں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم رب اغفر انت خیر الراحمین. اللہم اغفر لحینا میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذاکرنا و انسانا. اللہم من احییت منا فاحیہ الاسلام, من توفیت منا توفو علی الاسلام. اے پروردگار مرحوم کو جنت الفردوس میں بلند مرتبہ عطا فرما. اے پروردگار ان کی عمر بھر کی نیکیوں کو قبول فرما, ان کی لغزشوں سے درگزر فرما, ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. ان کی اولاد کے لیے, ان کی فیملی کے لیے بہتر کفالت کا انتظام فرما. اے پروردگار تو کرم فرمانے والا ہے, ان پر کرم فرما. ہم جو دعا کر رہے ہیں, جو ان کے حق میں دعائیں کی جائیں گی آگے, اے پروردگار ان کے حق میں انہیں قبول فرما اور ان کی اولاد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا. اے پروردگار ان کی تمام لغزشوں سے درگزر فرما. اور ہم سب لوگ جو دعا کر رہے ہیں, ہمارے جو بھی بزرگ اور ہمارے اعزاء اور اقارب اور اس پی ٹی وی سے تعلق رکھنے والے خدمت گزار جو بھی گزر چکے ہیں, اے پروردگار ان سب کی مغفرت فرما اور ان سب کو جنت میں بلند مرتبہ عطا فرما. ربنا تقبل منا انک سمیع تب علینا انک انت التواب. آمین. لا الہ الا اللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. ویورز, ہم سب اسپیشلی پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کا ہر انڈیویجول, چاہے ہم یہاں پہ پرماننٹ امپلائیز ہیں, ٹیلنٹ ہیں, افضال احمد صاحب ایک بہت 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 بڑی پرسنالٹی تھے, ہیں اور ہمیشہ رہیں گے, کیونکہ ایسے لیجنڈز جو ہیں وہ ہمیشہ دلوں میں زندہ رہتے ہیں اپنے کام کے تھرو. تو ہماری ڈیپسٹ کنڈولنسز ان کے پورے خاندان کو. یہاں پہ ہم اپنے شو کو کلوز کریں گے. ویورز پلیز, جمعے کا دن ہے, زیادہ سے زیادہ عبادت کے اوپر فوکس کریں, اچھے کاموں پہ فوکس کریں, اور جو اس دنیا سے اب چلے گئے ہیں ان کی مغفرت کے لیے ضرور دعا کریں. یہاں پہ شو کو کلوز کریں گے. ہمارے گیسٹ کا بہت بہت شکریہ. ویسے گیسٹ کیا, ہمارے ٹیچرز کا بہت بہت شکریہ, ہماری شیف کا شکریہ, اور ہماری جو پوری جو اتنا خوبصورت ہمارا قوال گروپ ہمارے ساتھ ہیں, میرے پیارے بھائی بھیا, کلام کے ساتھ شو کو کلوز کریں گے. اس قدم کا کروں شکر کیسے ادا, اس قدم کا کروں شکر کیسے ادا, جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا, اس قدم کا کروں شکر کیسے ادا, جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا.
تیری ذات نے بنا دی میری زندگی فسانہ ہے شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا میں سجاتا تھا سرکار کی محفل میں سجاتا تھا سرکار کی محفل مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا میں سجاتا تھا سرکار کی محفل وہ مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا یہ ذکر سرکار کی ہے بڑی برکت وہ ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں مل گئی راحت رفعت عظمت وہ مل گئی راحت رفعت عظمت میں گناہگار تھا بے عمل تھا مگر گناہگار تھا بے عمل تھا مگر مصطفیٰ نے